سب سے پہلے آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کریں کہ ماضی کی معروف گلوکارہ شہناز بیگم انتقال کر گئی ہیں۔ انتقال دل کا دورہ پڑنے کی وجہ سے ہوا ہے، جبکہ شہناز بیگم کی عمر 67 برس تھی۔ شہناز بیگم طویل عرصے سے بیمار تھی، اور آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ شہناز بیگم نے 5 دہائیوں تک فن کی دنیا سے وابستہ رہی۔ اپنے فنی کیریئر میں شہناز بیگم نے لاتعداد ایوارڈز بھی اپنے نام کیے، سونی دھرتی اللہ رکھے اور جیوے جیوے پاکستان جیسے ملی نغمے بھی انہیں نے گائے۔ سونی دھرتی اللہ رکھے جیسے مقبول گیت گانے والی نامور گلوکارہ شہناز بیگم 67 برس کی عمر میں ڈھاکہ میں انتقال کر گئی ہیں۔ مقامی میڈیا کے مطابق انہیں اپنے گھر پر دل کا دورہ پڑا، جس سے وہ جان بر نہ ہو سکی، اور وہ 2 جنوری 1952 کو ڈھاکہ میں پیدا ہوئی۔ ان کی عمر 67 برس تھی۔ شہناز بیگم نے کچھ عرصے پہلے عمرہ کی ادائیگی کے بعد گلوکاری کو خیر آباد کہہ دیا تھا۔ شہناز بیگم نے سوگواران میں شوہر، ایک بیٹی اور ایک بیٹے کو چھوڑا ہے۔ ان کی نماز جنازہ آج بعد نماز ظہر ڈھاکہ میں ادا کی جائے گی۔ انہوں نے بچپن سے ہی گلوکاری شروع کر دی تھی، اور صرف 11 برس کی عمر میں انہوں نے اپنا پہلا گانا پلے بیک سنگر کی حیثیت سے گایا تھا۔ شہناز بیگم کے گائے مشہور ملی نغموں میں جیوے جیوے پاکستان بھی شامل ہے۔ شہناز بیگم 2 جنوری 1952 کو ڈھاکہ میں پیدا ہوئی۔